اقلیتوں سے پنجاب حکومت نے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے پنجاب اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اجلاس کی صدارت سپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کریں گے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 11 اگست کو بلانے کا فیصلہ کر لیا گیا، جس کے لیے سمری تیار کر لی گئی ہے۔ اجلاس میں منورٹی ڈے سے متعلق قرارداد پیش کی جائے گی۔ پنجاب اسمبلی کے اجلاس کی سمری گورنر پنجاب کو ارسال کی جائے گی۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 11 اگست 2 بجے طلب کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اجلاس کی صدارت سپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کریں گے۔